سورة اللہب، سورة اللہب کی تلاوت پہلے لفظ بلفظ سیکھیں گے اور اس کے بعد ہم اس کی تلاوت کریں گے پوری پوری آیت، اور اس کے اندر جو تجوید کے قواعد آ رہے ہیں ان کو بھی ساتھ ساتھ بتائیں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اعوذ باللہ اعوذ باللہ، کو لمبا نہیں کرے، ہی کو لمبا نہیں کرنا ہے، زہر ہے. اعوذ باللہ اعو، حمزہ اور عین میں فرق. اعوذ قل اعوذ برب اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، ہی کو لمبا کر دیا، پڑھے اعوذ باللہ. اعوذ باللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم الله بسم الله الرحمن الرحمن الرحيم الرحيم. تبت يدا تبت يدا تبت تبت يدا يدا أبي لهب وتب ہن گول کر کے بیو تب تب با مشدد آگی وقف کی وجہ سے اس میں تھوڑی شدت کے ساتھ کلکلا اور وقف ہوگا. تبت یدا تبت یدا ابی لہب و ابی لہب و تب تب ما اغنا ما اغنا، اب کلکلا نہیں کریں گے، غین کو موٹا کر کے ما اغنا ما اغنا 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 عنہ عنہ ماله ماله وما كسب وما كسب ما أغنى عنه ما أغنى عنه ماله ماله وما كسب وما كسب سيصلى سيصلى يس قلقلا نہیں کریں سيصلى سيصلى صوت پہ سیٹی سيصلى سيصلى سین ہے صوت ہے سيصلى سيصلى نارا نارا ذات لهب ذات لهب وامرأته وامرأته حمالة حمالة تلحطب تلحطب حطب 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 في جيدها في جيدها حبل من مسد حبل من مسد من مسد سین پہ سیٹی واضح کرے مسد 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 دال پہ کیا ہوگا کلکلا. تبت یدا ابی لہب و تب تبت یدا ابی لہب و تب بیو ہونڈ گول نہیں ہو رہے بیو بیو تب تب ما
في جيدها حبل من مسد صدق الله العظيم صدق الله.